آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. الله تبارك وتعالى نے کلام مقدس کی ان آیات میں اس بات توحید اور رد عن المشرکین کے لیے ایک بڑی واضح مثال ذکر فرمائی ہے. اس سے پہلے سابقہ آیات میں الحمدللہ پڑھ چکے ہیں کہ اس بات معاد کا ذکر تھا کہ جیسے یہ دنیا ہمارے سامنے ہے اسی طرح ہم نے مرنے کے بعد بھی اٹھنا ہے, اور پھر اس کے بعد میدان عدل ہوگا, انصاف ہوگا, سزا ہوگی, جزا ہوگی. یہ ساری چیزیں الحمدللہ ہم نے سابقہ آیات میں پڑھی ہیں. اس لیے اللہ نے ارشاد فرما دیا تھا کہ میرے محبوب بلا یزال الذین کفروا فی مرية منہ, یہ کافر تو شک میں پڑے ہوئے ہیں, حتی تأتیہم الساعۃ بغتۃ, یا تو اچانک ان کو قیامت پکڑ لے یا پھر اللہ چاہے تو دنیا میں بھی عذاب پکڑ لے. اور پھر یہ بھی ارشاد فرما دیا تھا کہ الملک یومئذ للہ یحکم بینہم, کہ ملک اسی کا ہے. دنیا میں تو کوئی عارضی ملک کا بھی دعوے دار ہوتا ہے کہ میری زمین, میرا ملک, میرا گھر, قیامت میں تو یہ عارضی دعوے دار بھی نہیں ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی ہی انصاف فرمائیں گے مومنوں اور کافروں کے درمیان میں. اور یہ اصول بیان فرما دیا کہ فالذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو لوگ دل سے تصدیق کرتے ہیں, ایمان لاتے ہیں, اچھے عمل کرتے ہیں, وہ رہیں گے جنت کے باغوں میں جو دائمی ہیں. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا, جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کی آیات کو جھٹلایا, ان کے لیے عذاب ہے اہانت والا. پھر اس کے بعد اللہ نے ان لوگوں کی صفت بیان فرمائی تھی, والذین ہاجروا فی سبیل اللہ, جو لوگوں نے اللہ کے راستے میں اللہ کی رضا کے لیے ہجرت کی, ثم قتلوا, یا تو پھر وہ جنگ لڑتے ہوئے جہاد میں شہید ہو گئے, او ماتوا, یا اپنی موت مرے, اللہ ان کو بہتر بدلہ, بہتر رزق عطا فرمائیں گے عالم برزخ میں بھی اور عالم آخرت میں بھی, اور اللہ ہی سب سے بہتر رزق دینے والے. اور اللہ تبارک و تعالی ان کو ایسے مقام پہ داخل فرمائیں گے جو پسندیدہ ہوگا, یعنی جنت. اور اللہ تبارک و تعالی علم والے بھی ہیں اور حلم والے بھی ہیں. اور ساتھ یہ بھی بتایا تھا کہ انسان کو اجازت ہے, اللہ نے دی ہے, کہ ذالک ومن عاقب بمثلی ما عوقب به, کہ جس طرح کسی نے تکلیف پہنچائی ہے تم بھی بدلہ لے سکتے ہو, اس کے بعد پھر آ کر زیادتی کرے تو اللہ مظلوم کی مدد فرمائیں گے.
اور اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمانے والے ہیں اور گناہوں کے بخشنے والے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ نے دلائل دی اپنی کمال قدرت کے کہ ذالک بان اللہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل, اس کی ذات ہے جو کبھی دن کو رات میں داخل کر دیتے ہیں, کبھی رات کو دن میں داخل کر دیتے ہیں. کیا معنی؟ کبھی دن بڑا ہو جاتا ہے, کبھی رات بڑی ہو جاتی ہے. اور وان اللہ سمیع بصیر, اور اسی کی ذات ہے جو سب کی فریادیں سننے والے ہیں اور سب کے احوال کو دیکھنے والے ہیں, اور اسی کی ذات ہے وہی معبود برحق ہے, اور اس کے سوا جو بھی ہے سب جھوٹ ہے. اسی کی ذات بلند ہے اور اسی کی ذات بالا ہے اور بڑی ہے. اور اس کے بعد دلائل دیے تھے کہ میرے بندو غور کرو, علم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, وہ ذات جو آسمانوں سے پانی اتارتی ہے, فتصبح الارض مخضرة, پھر زمینوں کو سبز بنا دیتی ہے, زمین سبزے سے ڈھک جاتی ہے. اللہ لطف فرمانے والے ہیں, اللہ جاننے والے ہیں. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض, جو کچھ آسمانوں میں ہے یا زمینوں میں ہے اسی کا ملک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات غنی ہے اور وہی سزاوار حمد و ثنا ہے. اور اس کے بعد اللہ نے پھر دلائل دیے اپنی کمال قدرت پہ کہ علم تر ان اللہ سخر لکم ما فی الارض, کیا تم اس بات پہ غور نہیں کرتے کہ اسی کی ذات ہے جس نے زمینوں کے اندر جو کچھ ہے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہے, کہ زمینیں تمہارے تابع ہیں, زمینوں میں کھیتیاں, مکانات, رہائش, چلنا پھرنا, یہ معنی ہوتا ہے مسخر کر دینے کا. بل فلک تجری فی البحر بامرہ, اور اسی کے حکم سے کشتیاں دریاؤں میں چلتی ہیں. ورنہ ایک چھوٹا سے وزن کا بھی آپ لوہا ڈالنے سے ڈوب جائے گا, لیکن اتنی بڑی کشتیاں اور لاکھوں ٹن سامان لے کے جا رہی ہیں, یہ بھی اس کا حکم ہے. وَيُمْسِكُ السَّمَاءَ أَن تَقَعَ عَلَى الْأَرْضِ, اور اسی کی ذات ہے کہ انہوں نے آسمانوں کو تھام رکھا ہے, روک رکھا ہے کہ زمین پہ نہ گر جائیں. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پہ مہربانی فرمانے والے ہیں اور رحمت فرمانے والے ہیں. پھر وہی مسئلہ آیا باس بعد الموت کا, بَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ, وہی تو ہے جس نے تم کو زندہ کیا. تم تو اپنے اسلاب آبا میں ایک مردہ تھے, ایک پانی تھے, جو اللہ حقیقت ہی کوئی نہیں تھی, تو تمہیں اس عدم سے اللہ نے زندگی بخشی اور نکالا, پھر تمہیں موت دیں گے, پھر تمہیں دوبارہ زندہ کریں. اتنی نعمتیں اور دلائل کے باوجود فرمایا ان الانسان لکفور, لیکن انسان جو ہے بڑا ناشکرا. اس کے بعد اللہ نے ذکر فرما دیا تھا, لکل امت جعلنا منسکنہم ناسکوہ, ہر امت کے لیے اللہ نے مقام عبادت بنایا اور اس میں وہ عبادت کرتے ہیں. اللہ کے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا, فلا ینازعنک فی الامر, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, یہ مشرکین جو ہیں یہ آپ سے جو جھگڑتے ہیں ان معاملات میں ان کا جھگڑنا جو ہے بے فائدہ ہے, کیونکہ یہ تو قربانی ہو یا عبادت ہو یا مناسک ہو ہر امت کے دور میں آئے ہیں, آپ ان کے جھگڑے پہ نظر نہ فرمائیں. ودعو الی ربک, آپ اپنے اللہ کی طرف بلاتے رہیں اور دعوت توحید دیتے رہیں. انک لعلی ہدی مستقیم, آپ ہدایت پہ ہیں اور آپ صراط مستقیم پہ ہیں. وَإِن جَادَلُوكَ, اگر یہ آپ سے جھگڑا کریں, یہود و نصارہ ہوں یا مشرکین, تو آپ کہہ دیں اللہ عالم بما تعملون, اللہ جانتے ہیں جو کچھ تم کر رہے. اللہ یحکم بینکم یوم القیامۃ فیما کنتم فیہ تختلفون, اور قیامت کے دن اللہ فیصلہ بھی فرما دیں. اس کے بعد ارشاد فرمایا تھا کہ علم تعلم ان اللہ یعلم ما فی السماء والارض, کہ آپ نہیں جانتے کہ جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے اللہ جانتے ہیں. ان ذالک فی کتاب, اور سب کچھ اللہ نے ایک کتاب میں لکھ کے محفوظ کر دیا ہے. یعنی آسمان و زمینوں کے بنانے سے بھی پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قلم پیدا فرمایا اور حکم دیا کہ جو قیامت تک ہوگا وہ سب لکھ دو. اور یہ اللہ کے لیے بڑا آسان ہے. اور اس کے ساتھ جیسے میں نے عرض کر دیا تھا کہ بعض لوگوں کے دماغوں میں یہ دھوکہ ہوتا ہے کہ جب اللہ نے لکھ دیا ہے کہ ہم نے گناہ کرنا ہے تو پھر ہمیں سزا کیوں ملے گی, یا پھر ہم اس گناہ سے کیوں بچ سکتے ہیں, تو یہ آپ کی اور ہماری جہالت ہے. لکھنے کا معنی یہ نہیں ہے.
اللہ نے ہر بندے کو اختیار دیا ہے کہ وہ صراط مستقیم اختیار کرے، وہ حزب الرحمان کا ساتھی بنے یا حزب الشیطان میں شامل ہو، اللہ نے ہر بندے کو اختیار دیا ہے. اللہ نے ہوا سے خمس دیے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے قوت سامعہ باصرہ دی ہے، اللہ نے ہر بندے کو دل و دماغ دیا ہے، پھر اللہ نے راستے واضح کر دیے ہیں کہ یہ صراط مستقیم ہے اور یہ صراط شیطان ہے، اور اس میں جو کچھ ہم کرتے ہیں اپنے اختیار سے کرتے ہیں اور اسی پہ ہمیں سزا ملتی ہے. لکھنے کا معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کمال علم ہے کہ وہ جانتے تھے کہ ہم پیدا ہونے کے بعد کیا کریں گے، ہم پیدا ہونے کے بعد اعمال صالحہ کریں گے یا برے عمل کریں گے، چونکہ یہ ان کے کمال علم کی بات ہے، کیا ہم نے ہے اسی پہ ہمیں سزا ملنی ہے. اس لیے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب کچھ لکھ کے اس کو ایک کتاب میں محفوظ کر دیا ہے اور اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. اور اس کے بعد فرماتے ہیں وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، جو لوگ اللہ کے سوا کسی غیر کی عبادت کرتے ہیں، کسی غیر کے آگے جھکتے ہیں، کسی غیر کو پکارتے ہیں، کسی غیر کا سجدہ کرتے ہیں یا منت نظر مانتے ہیں، یہ سب عبادت ہے. یاد رکھو، فرمایا جو ایسے لوگ ان چیزوں کی اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں، نہ ان کے پاس کوئی دلیل نقلی ہے نہ عقلی ہے، مالم ينزل به سلطانا، نہ تو اللہ نے حکم دیا ہے کہ میرے سوا ان کی عبادت کرو، وما ليس لهم به علم، نہ ان کے پاس کوئی عقل ہے کہ جو مخلوق ہے وہ خالق کیسے بن گئے، جو مملوک ہیں وہ مالک کیسے بن سکتے ہیں، جو خود محتاج ہیں، جو خود مشکلوں میں پڑے ہیں، وہ دوسرے کے لیے مشکل کشا کیسے ہو سکتے ہیں. فرمایا وما للظالمین من نصیر، ان شرک کرنے والوں پر اور یہ اپنے جانوں پہ جو ظلم کرنے والے ہیں ان کے لیے قیامت میں کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا. پھر میں نے اللہ نے ارشاد فرمایا وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، کہ میرے محبوب جب ان پر آپ اللہ کے قرآن کی آیات کھلی ہوئی واضح جو ہے تلاوت فرماتے ہیں تو کافروں کے چہرے جو ہیں ان پہ بل پڑ جاتے ہیں. یقادون یستون بالذین یترون علیہم آیاتنا، اور یہ چاہتے ہیں کہ جو قرآن سنانے والے ہیں ہم ان پہ ٹوٹ پڑے زبانوں سے بھی اور ہاتھوں سے بھی. آپ نے فرمایا ان کو خبر دے دو کہ تمہارے لیے جہنم تیار ہے. فقل افأنبئکم بشر من ذلکم النار وعدہ اللہ الذین کفروا وبئس المصیر، آپ ان کو بتائیں کہ کیا میں تم کو اس سے زیادہ شر کے بارے میں نہ بتلاؤں کہ اللہ نے جہنم تیار کر رکھی ہے کافروں کے لیے اور کیا برا ٹھکانہ ہے. تو یہ سارے اسباق الحمدللہ ہم پڑھ چکے ہیں، اور آج کے سبق میں جو ہم نے آیات تلاوت کی ہے سورۃ الحج کی، اس میں اللہ نے ایک مثال بیان فرمائی. یاد رکھو کہ قرآن پاک میں اللہ نے کئی مثالیں بیان فرمائی ہیں، اور مثالیں کیوں دی جاتی ہیں؟ تلک الامثال نضربها للناس لعلهم يتفکرون، تاکہ لوگوں کو آسانی سے سمجھ آ سکے. مثال جو ہے وہ بندے کے دماغ میں زیادہ آسانی سے بیٹھ جاتی ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں بہت ساری مثالیں بھی بیان فرمائی ہیں. اور اب اللہ پاک ہمیں ہمارے سامنے ایک عظیم اور عجیب انداز میں اس بات توحید اور رد عن المشرکین کے لیے ایک مثل بیان فرماتے ہیں. فرمایا یا ایھا الناس ضرب مثل، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. اللہ نے فرمایا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان لوگوں کو مثال دیں، یہ جاہل، یہ کافر، یہ مشرک جو اپنے اللہ کو چھوڑ کے اسنام کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں، بتوں کی عبادت میں لگے ہوئے ہیں،
और ये समझते हैं कि जिनकी शक्ल के ये बुत हैं जब हम इनकी इबादत करेंगे तो वो हम पे राजी हो जाएंगे। याद रखो जो लोग बुतों की इबादत करते हैं वो लोग ये नहीं है कि सीमेंट की या सरिये की या लूहे की इबादत करते हैं, या जिन लोगों ने सोने के बुत बनाए हुए हैं तो कुछ सोने की इबादत करते हैं या चांदी की इबादत करते हैं, ये बात नहीं है। ये तमसील है, तस्वीरें हैं, ये शक्लें हैं उन बुजुर्गों की जो अल्लाह वाले फौत हो गए तो उन्होंने उनकी शक्लों पे बुत बना दिए, किसी ने फरिश्तों की शक्लों पे अपने अंदाजे से बुत बना दिए हैं। इसलिए आप देखेंगे जितने बुद्ध मत के लोग हैं या हिंदू मत के लोग हैं उनके करोड़ों देवी देवता होते हैं और उनकी मुख्तलिफ शक्लें होती हैं। कभी देखेंगे एक बुद्ध होगा उसके चार सर होंगे, कभी देखेंगे एक बुद्ध होगा उसकी चार टांगें होंगी, कभी देखेंगे एक बुद्ध होगा उसके चार हाथ होंगे, और कभी देखें तो उसके बुद्ध होगा लेकिन पर होंगे। उनका तसव्वुर ये है कि ये मलाइका की शक्ल है, ये मलाइका की तस्वीरें हैं, तो जब हम इनकी इबादत करेंगे तो मलाइका राजी हो जाएंगे और मलाइका अल्लाह की बेटियां हैं, अल्लाह से हमारी बात मनवा लेंगे। और बेअैन ही यही आज जाहिल का अकीदा है कि जब मैं कब्रों पे जाके नौराता बैठूंगा, जब मैं मजार पे जाके नदर नियाज चढ़ाऊंगा, जब मैं मजारों पे जाके चादरें चढ़ाऊंगा और फूलों की चादरें डालूंगा, जब मैं मजार पे जाके हाथ बांध के चक्कर लगाऊंगा तो साहिब मजार जो है वो राजी हो जाएगा और अल्लाह से मुझे छुड़ा देगा, यही बातें उनके दिमाग में भी ठहरी हुई थी। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने एक अजीम मिसाल दी और फरमाया कि गौर करो कि या अय्युहा अन्नासु ज़ुरिबा मसलुन फस्तमिऊ लहु। फस्तमिऊ का माना सिर्फ सुनना नहीं होता बल्कि माना ये होता है कि गौर करो, खामोशी से, तदब्बर से सुनो और मानो, उसको समझो और मानो। एक होता है सिमा सुनना, एक होता है इस्तिमा के उसको सुन के अमल करना। आप देखें ना कई दफा आप कहते हैं जी कोई शिकायत करे जी आपके बच्चे ने हमें तकलीफ दी, आप कहते नहीं यार मैं बहुत कहता हूँ बहुत कहता हूँ, मेरी सुनता ही नहीं। हालांकि वो सुन तो रहा होता है माना अमल नहीं करता। तो इसलिए जो आदमी सुने और अमल न करे तो गोया उसने सुना ही नहीं। सुनने का माना ही यही होता है कि गौर करो और सुनो, समझो और उस पर अमल करो। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि इस मसल में गौर करें, सुने और उसको सोचें। إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له। अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब जिनको अल्लाह के सिवा ये पुकारते हैं, अल्लाह के सिवा जिनकी ये इबादत करते हैं, अल्लाह के सिवा जिनके आगे ये सजदा रेज होते हैं, ये तो एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते। नहीं यखलुकू ज़ुबाबन यानी ये हरगिज एक मक्खी भी बना नहीं सकते। वला विजतमऊला अगर ये सारे के सारे भी मिल जाएं, मशरिक़ और मगरिब से इकट्ठे हो जाएं, लेकिन मछली एक मक्खी बनाने पे भी कादिर नहीं। दरूद शरीफ पढ़ने और जिन्होंने पढ़ा है आगे हो जाए ताकि तवाब न रुके, जिन्होंने दरूद शरीफ पढ़ा है ना आगे हिल जाए, पीछे वालों को जगह मिल जाए, आगे आ जाए। कुछ नहीं होता आधे घंटे में, गर्मी में कुछ नहीं होगा। आसानी पैदा फरमाई कि बोसा दे दो, हाथ लगा लो, लकड़ी लगा लो, दूर से इशारा कर लो, मैं तुम्हें वही बोसे का सवाब दूंगा। तो अगर अल्हम्दुलिल्लाह मौका है, रश नहीं है, किसी गैर महरम औरत से बदन के टकराने का खतरा नहीं है तो बोसा दे दें, अगर है तो छोड़ दें, क्योंकि बोसा देना सुन्नत है और गैर महरम से बदन टकराना हराम है। ऐसी सुन्नत पे अमल करने का क्या फायदा जो हराम खा के किया जाए। ये तो बस एक रिवाज बन गया है, अल्लाह हमारे हाल पे रहमत कर। अब अल्लाह फरमाते हैं सुने, इन्नल्लज़ीन तदउून मिन दूनिल्लाहि लन यखलुकू ज़ुबाबन वलव इज्तमऊला। कि जो लोग जिनको तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, इबादत करते हो, जिनसे नजर नियाज चढ़ाते हो, अल्लाह ने फरमाया इन सबको इकट्ठा कर लो तो ये मक्खी बनाने पे भी कादिर नहीं है। एक बात याद रखो, जो बुत हैं वो तो वाकई कादिर हैं, वो तो है ही बुत। जब बुत हैं वो क्या बनाएंगे, उनको तो धूप में खड़ा कर दो, वो साए में नहीं आ सकते।
سائے میں کھڑا کر دو تو بیچارے دھوپ میں نہیں جا سکتے. حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کو آپ کے والد نے بڑا مجبور کیا کہ بھئی تم عبادت نہیں کرتے ہو اور میرے خدا کے آگے کبھی جا کے بیٹھتے نہیں ہو. تو جب والد نے بہت مجبور کیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اچھا ابا جان آج چلیں گے آپ کے ساتھ. تو والد کے ساتھ ان کے عبادت خانہ وہ مندر جو بنایا تھا کمرہ بنایا تھا اس میں چلے گئے, لیکن ساتھ یہ بھی کہا کہ ابا جان اب آپ آرام سے جائیں, آج میں تنہائی میں آپ کے خدا سے باتیں کروں گا. اور یاد رکھیں کہ سیدنا ابو بکر اور سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ ان لوگوں میں ہیں جنہوں نے کبھی زبانہ جاہلیت کفر میں بھی بت کو سجدہ نہیں کیا. یعنی اسلام لانے کے بعد تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, لیکن کفر کے زمانے میں بھی کبھی آپ نے بتوں کو سجدہ نہیں کیا, کسی بت کی عبادت نہیں کی. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب میرے ابا چلے گئے میں نے دروازہ کھول کے تسلی کر لی, دیکھ لیا کہ اب دور چلے گئے, گھر چلے گئے, دروازہ میں نے بند کیا تو وہ جو باپ کا بت بنا ہوا رکھا تھا اس کے پاس آئے, میں نے کہا مجھے پیاس لگی ہے پانی پلاؤ. اچھا اب وہ کیا پانی پلائے گا؟ میں نے کہا اچھا بھائی اگر پانی نہیں پلاتے ہو تو چلو کھانا کھلا دو. اب اس نے کوئی جواب نہیں دیا. کہتے ہیں پھر میں باہر گیا ایک بڑا پتھر اٹھایا پھر میں واپس آیا. کہتے ہیں دیکھو تم پانی بھی نہیں پلاتے کھانا بھی نہیں کھلاتے, چلو اپنی جان تو بچاؤ, اپنی حفاظت تو کرو. اور بڑا پتھر لے کے میں نے مارا اور ٹکڑے ٹکڑے کر اور پتھر کو توڑ کے دروازہ بند کر کے واپس آ گئے. تو کافی دیر جب گزر گئی تو ابھی کوہافا سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے جو والد تھے وہ تشریف لے گئے کہ جا کے دیکھوں کہ میرے بیٹے نے ماشاءاللہ بڑا وقت لگا دیا, آج تو بڑی عبادت کر رہا ہے. اندر جا کے دروازہ کھولا تو دیکھا ابو بکر تو ہے نہیں, البتہ خدا ٹوٹ گیا ہے, خدا جو ہے وہاں ٹوٹا ہوا پڑا ہے. اور حضرت غصے میں آ گئے اور غصے میں آ گئے ان کی والدہ سے پوچھا کہ آئی نا ابھی بکر, کہاں ہے ابھی بکر؟ دیکھا ہے میرے خدا کو توڑ دیا. دیکھو جب اللہ ناراض ہو جائے تو مسئلہ پھر بھی نہیں سے, یعنی سمجھ نہیں آ رہا خدا کو توڑ دیا, اب یہ ٹوٹ جائے وہ بھی خدا ہوتا ہے, مسئلہ پھر بھی عقل میں نہیں بیٹھتا. تو اس لیے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اگر یہ سارے اکٹھے ہو جائیں تو یہ تو ایک مکھی بنانے پہ بھی قادر نہیں ہے. اور اچھا یاد رکھو کہ چلو یہ تو بت ہے نا, اچھا جن کی شکل ہے بتوں کی, جن بزرگوں کی انہوں نے شکلیں بنائی ہوئی ہیں, اگر ایمان سے کہیں ساری دنیا کے انسان اکٹھے ہو جائیں تو ایک مچھر بنا سکتے ہیں, ایک مکھی پیدا کر سکتے ہیں. کیوں؟ پیدا کرنے والا کون ہے اور ہر چیز کا خالق اور مالک کون ہے؟ اللہ تبارک ہوتا. اچھا چلو یار یہ بات ٹھیک ہے کہ بت تو نہیں بنا سکتے, لیکن ہو سکتا ہے مرنے کے بعد پیر بنا لیتے ہوں, بنا لیتے ہوں. کیا خیال ہے؟ نہیں بنا سکتے. نہیں بھائی سوچ لو اللہ کے حرام میں, سچی بات کرو. اچھا اگر کسی مرشد کی مزار پہ غلاف پرانا ہو جائے تو خود بدل لیتا ہے یا مرید بدلتا ہے؟ اپنا غلاف بھی نہیں بدل سکتا. اچھا اگر گنبد ٹوٹ جائے تو مرید بنائے گا یا پیر صاحب اشارہ کریں گے گنبد بن جائے گا؟ تو اپنا گنبد بھی نہیں بنا سکتے, اپنا غلاف بھی نہیں بدل سکتے, تو تجھے بچے کہاں سے دے دیتے ہیں؟ کوئی غور کرو, خدا کے لیے سمجھو عقل سے مسئلے کو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ کوئی اللہ کی مخلوق ہو, چاہے ملک ہو, نبی ہو, ولی ہو, غوث ہو, قطب ہو, ابدال ہو, کوئی پیدا کرنے کی طاقت نہیں رکھتا, کوئی بچہ دینے کی طاقت نہیں رکھتا. اللہ کا قرآن میں فیصلہ ہے کہ یا بولی میں یہ شاہ اناسن وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ. اللہ فرماتی ہیں کہ ہم چاہیں تو ہم یعنی بچے لڑکے دیں, چاہیں تو لڑکیاں دیں. اَوْ يُزَوِّجُهُمْ ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا, اور چاہیں تو جوڑے جوڑے دیں. وَيَجْعَلُ لِمَن يَشَاءُ عَقِيمًا, اور چاہیں تو ہم بالکل بانج کر دیں, نہ لڑکا دیں نہ لڑکی دیں. یہ سب کس کے ہاتھ میں ہے؟ یہ اللہ کا قرآن ہے, کسی مولوی کی بات نہیں.
लेकिन याद रखो तो फिर औलिया अल्लाह की कब्रों पे जाने का फायदा क्या है कि जब वो नफा भी नहीं दे सकते, नुकसान भी नहीं दे सकते, मुश्किल कुशा भी नहीं बन सकते, तो फिर जाने का फायदा क्या है। तो याद रखो जाने का फायदा, सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि मेरे पाक नबी ने रहमत दो आलम ने फरमाया कि मैंने हुक्म दिया था कि कब्रों की ज़ियारत न करो, लेकिन अब हुक्म देता हूँ अला फज़ूरूहा, जाके कब्रों की ज़ियारत किया करो। अपने वालिदैन की कब्रें हैं, बुजुर्गों की कब्रें हैं, शुहदा की कब्रें हैं, फरमाया अला फज़ूरूहा जाओ। और मेरे माता खुद तशरीफ ले जाते थे शुहदाए ओहद पे, यानी मदीना मुनव्वरा से सैयदना हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो की मजार पे तशरीफ ले जाते, और हुजूर तशरीफ ले जाते जन्नत अल बकी अल गरकत पे, और तमाम का क्यों आगे खुद फरमा दिया क्यों जाओ। पर मैं जब तुम कब्रों पे जाते हो तो ये तुम्हें तुम्हारी मौत और आखिरत की याद दिलाने वाली है कि जब ये लोग यहाँ आ गए हमने भी तो यही आना है। एक दूसरी बात याद रखो कि जब तुम मसलन जाते हो सैयदना हमजा या जन्नतुल बकी या जन्नतुल मुअल्ला, सैयदा खदीजतुल कुबरा, औलाद नबीउल मुस्तफा, या अल्लाह के औलिया अल्लाह की मजारों पे, और जाके दुआ करते हो कि या अल्लाह इनकी कब्रों को नूर से भर दे, या अल्लाह इनके दर्जात बुलंद फरमा दे, या अल्लाह इनकी शान और ऊंची कर दे, इनके कब्रों को बाग जन्नत बना दे। जब तुम उनके लिए दुआ मांगते हो तो अल्लाह की रहमत जोश में आ जाती है कि ये मेरे बंदों के लिए दुआ मांगता है। अल्लाह फरमाते तुम मेरे बंदों के लिए मांगना, तेरे मसले मैं हल कर दूंगा। मसला समझो, वो पीर नहीं हल करता, वो मुश्किल कुशा नहीं हो सकता, वो हाजत रवा नहीं हो सकता। जो अपने जनाजे को उठाने पे कादिर नहीं है, जनाजा हम उठाते हैं, कफन हम पहनाते हैं, कब्रें हम बनाते हैं, दफन हम करते हैं, तो वो हाजत रवा मुश्किल कुशा कैसे हो सकता है। असल बात को समझें, इसीलिए कुरान की दुआएं देखें, रब्बना अग़फिर ली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीना यौमा यकूमुल हिसाब। अल्लाह के पैगंबर दुआ मांग रहे, अल्लाह मेरी, मेरे वालिदैन की, ईमान वाले की। इसी तरह दुआ, रब्बना अग़फिर लना वलिइख़वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान। अल्लाह हमारी मग़फ़रत फरमा दे, हमारे भाई ईमान वाले जो हमसे पहले गुजर चुके उनकी मग़फ़रत फरमा दे। इसलिए हुजूर की जामे दुआएं होती थी, अल्लाहुम्मा अग़फिर जमील मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात अल्लाहया मिनहुम वल अमवात। इसीलिए आपकी दुआ देखें, जो भी दुआ है सबके लिए, अल्लाहुम्मा फर्रिज हम्मल महमूमीन ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين। सबके लिए दुआ क्यों है कि जब बंदा तमाम आलम इस्लाम के मोमिनों के लिए दुआ मांगता है, अल्लाह के औलिया के लिए दुआ मांगता है, जैसे कि बड़ी दलील मेरे मदनी ने फरमाया, हर अजान के बाद तुम मेरे लिए दुआ मांगा करो, मैं तुम्हारी कियामत वाले दिन शफात करूंगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो दुआ का मसला समझो, ये नहीं कि पीर हाजत रवा है, मेहरबानी फरमाओ और मुझे बच्चा दे दो, या दे दो या अल्लाह से ले दो, ये भी गलत बात है। क्योंकि जिंदगी में किसी को दुआ के लिए कहना तो शरीयत में इजाजत है, लेकिन मौत के बाद कहने की शरीयत इजाजत नहीं देती। अब आलम बदल गया है, आलम दुनिया अलग है, आलम बरज़ख अलग है। इसलिए सहाबा ने हुजूर पे सलातो सलाम तो पढ़ी, लेकिन मदद तलब नहीं फरमाई। और सैयदना अली सैयदना सैयदा आयशा के इख्तलाफ हो गया, हजारों सहाबा शहीद हो
گئے لیکن حضور پاک سے کسی نے فیصلہ نہیں کروایا, کسی نے آ کے نہیں پوچھا کہ حضور جو حق پہ ہو ان کے بارے میں فرما دیں کہ وہ عالم دنیا کے احکام الگ ہیں, عالم برزخ کے احکام الگ ہیں, عالم آخرت کے احکام الگ ہیں. اس لیے خدا کے لیے مسئلے کو سمجھو, اگر عقیدہ ٹھیک نہیں ہوگا ساری زندگی نہ حجتیں پڑھو اشراق پڑھو حج کرو دھیلے کے برابر بھی نہیں فائدہ ہوگا. اس لیے فرماتے ہیں ان الذین تدعون من دون اللہ, اللہ کے سوا جو غیروں کو پکارتے ہیں, لن یخلقوا ذبابا, یاد رکھو کہ لن کے ساتھ نفی جو ہے یہ نفی مؤبد ہوتی ہے, اور یخلقوا مضارے کا صیغہ ہے. کیا معنی؟ میرا مدنی یہ اب بھی اور آئندہ قیامت تک بھی ایک مکھی بنانے پہ بھی طاقت نہیں رکھتے, جو مکھی نہیں بنا سکتے وہ پیرے دتے کو بچہ کیسے دے سکتے ہیں. خدا کے لیے کوئی عقل کرو. میرے خیال میں وہ بھی اگر نام رکھتے تھے نا کافر تو یہی کہ عبد اللات عبد المسیح اس کا, لیکن ہم نے تو کمال کر دیا نا, یہاں عبد کا مسئلہ ہی نہیں رکھا, یہاں تو سیدھا ہے کہ پینا دتا, پیر بخش, فقیر بخش, حسین بخش, نبی بخش, رسول بخش, یہ سب نام جو ہے کہا دیا کہ چلو ہو سکتا ہے کہ یہ ایک علاقے والے نہ مکھی پیدا نہ کر سکے. اللہ نے فرمایا سارے مشرق مغرب کے جتنے تم نے ٹھاکر بنائے ہیں سب کو اکٹھا کر لو, وہ مل کر بھی مکھی نہیں بنا سکتے. اللہ نے فرمایا میرا مدنی ان کو سمجھاؤ, مکھی بنانا تو بڑی جیت ہے نا, وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ. اللہ نے فرمایا میرا محبوب ان سے پوچھو کہ جب تم ان کے آگے مٹھائیاں رکھتے ہو, چڑھاوے چڑھاتے ہو, عطر پھینکتے ہو, ان کے قبروں کو جا کے تم ارکے گلاب سے غسل دیتے ہو, اگر مکھی اڑ کے بیٹھ جائے یہ تو اس مکھی کو اڑانے کی بھی طاقت نہیں رکھتے, تو تمہیں نفع نقصان کیسے پہنچاتے ہیں. اللہ نے فرمایا جو تم تپاشے جا کے تقسیم کرتے ہو, اگر وہ مکھیاں بیٹھ جائیں تو مکھیوں کو نہیں اڑا سکتے ہیں, تو پھر تمہارا نفع. اس لیے فرماتے ہیں ضعف الطالب والمطلوب, اللہ کے سوا غیروں کو حاجت روا سمجھنے والا. اللہ فرماتے ہیں مانگنے والا بھی کیسا بے بس ہے, اور جس سے مانگ رہا ہے وہ بھی کیسے بے بس ہے, یہ بھی بودا ہے وہ بھی بودا ہے, یہ بھی بے بس ہے وہ بھی بے بس ہے, نہ مانگنے والے کے ہاتھ میں کچھ ہے نہ دینے والے کے ہاتھ میں کچھ ہے, کہ آسمانوں اور زمینوں کا مالک کون ہے. اس لیے آگے فرماتی ہے ما قدر اللہ حق قدره ان اللہ لقوی عزیز, اللہ نے فرمایا ان لوگوں نے اپنے اللہ کی عظمت کو نہیں پہچانا, اپنے اللہ کی حق کے تعظیم کو نہیں ادا کیا, کہیں وسیلہ ڈھونڈتے ہیں, کہیں سفارشی ڈھونڈتے ہیں, کہیں اس کی مثالیں دیتے ہیں, کہیں واسطے بناتے ہیں, اس لیے کہ اپنے اللہ کی عظمتوں کو صحیح معنی میں پہچان نہیں سکے ہیں. لیکن اللہ فرماتی ہیں اگر یہ سارے بھی شرک میں مبتلا ہو جائیں تو میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے. کیوں؟ ان اللہ لقوی عزیز, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی قدرت سے ہر چیز پہ قوت رکھتے ہیں, وہ پیدا کرنے کی بھی قوت رکھتے ہیں, وہ مارنے کی بھی قوت رکھتے ہیں. اللہ نے فرمایا جس نے تمہیں پانی سے پانی کی چند بوندوں سے ماں کے ارحام میں کیسے کیسے شکلوں والا بچہ بنا دیا, انسان بنا دیا, اس کو چھوڑ کے ان کے دروازے پہ پڑے ہو جو مکھی بنانے پہ قادر بھی نہیں ہے, مکھی کے کھائے سے چھڑانے کے بھی قادر نہیں ہے. آگے فرماتے ہیں اللہ یستفی من الملائکہ,
ملائکتی رسلا ومن الناس. اللہ فرماتے ہیں مشرکین مکہ تم اگر جلتے ہو میرے محبوب محمد مصطفیٰ سے جلتے رہو. یہ تو اللہ کی شان ہے کہ جس کو چن لے, اللہ ملائکہ میں سے چن کے جس کو رسول بنائے مرضی ہے. اللہ نے جبریل کو رسول بنایا اللہ اور نبیوں کے درمیان میں, اور اللہ پاک نے حضرت آدم سے لے کر میرے مدنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وآصحابہ وسلم کو چن لیا ہے. اللہ نے یہ میرا کام ہے, جس کو میں چن لوں فرشتوں سے چن لوں یا انسانوں سے اپنی رسالت کے لیے چن لوں. ان اللہ سمیع بصیر. اللہ پاک سننے والے ہیں جو کچھ کہہ رہے ہو, جو شرک کر رہے ہو, جو میرے محبوب کی مخالفت کر رہے ہو, ہم سن رہے ہیں, ہم جانتے ہیں کیا مانا, پوری پوری جزا دیں گے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. اللہ جانتے ہیں جو کچھ تم نے میرے رسولوں کے ساتھ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی جانتے ہیں جو کچھ تمہارے آگے ہے, جو کچھ پیچھے ہے, جو دنیا میں ہے, جو آخرت میں ہے. وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ. اور تمام امور اللہ کی طرف لوٹیں گے, اللہ تبارک و تعالی ہی فیصلہ فرمائیں گے. اس لیے اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ نہ گھبرائیں. یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته واللہ یعصمک من الناس. اللہ نے فرمایا میرا مدنی جو ہم نے حکم دیا آپ پہنچائیں, آپ دعوت توحید دیتے جائیں, بالکل نہ ڈریں, ساری دنیا مل کر بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, اللہ آپ کی حفاظت فرمائیں گے, اللہ تبارک و تعالی لوگوں کے شر سے بچائیں گے. اس لیے جب یہ آیت نازل ہوئی حضور نے صحابہ کو فرمایا کہ اب رات کو کوئی پہرا نہ دیا کرے. اب اللہ نے حفاظت کا ذمہ بھی اپنے ذمے لگا لیا ہے. دیکھیں اللہ نے اپنے نبی کی حفاظت بھی اپنے ذمے اور قرآن کی حفاظت بھی اپنے ذمے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. اللہ نے فرمایا میرا مدنی ہم نے قرآن اتارا ہے, ہم اس کی حفاظت کریں گے. لاکھ قرآن کی تم توہین کرو, کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے, قیامت تک قرآن محفوظ رہے گا, اس کی زور و زبر بھی نہیں بدل سکتے ہو. اور یاد رکھو اسی دور میں بھی اللہ نے نمونہ دکھلا دیا کہ جس عورت نے قرآن کی توہین کی اللہ نے شکل بدل کے حیوان بنا دیا ہے. اللہ نے نمونہ دکھلا دیا کہ میں اب بھی چاہوں تو کر سکتا ہوں, میری قرآن کو کون چھو سکتا ہے, لاکھ تم پھونکے دے. اس لیے فرمایا کہ اہل توحید کا کام یہ ہے کہ توحید بیان کریں, پیغمبر کے رستے پہ چلیں, قرآن و حدیث سنائیں, کسی سے ڈر نہ کریں, ہر چیز کی حفاظت کرنے والی اللہ کی ذات ہے. دعا کریں اللہ ہمیں بھی صحیح عقیدوں پہ قائم رکھے اور غلط عقیدوں سے بچائے, اور اللہ تمام پریشانیاں اور مصیبتیں اپنی رحمت سے رفع فرما دے. یا اللہ تیرے نبی کی امت پہ بڑا مشکل وقت آ گیا ہے, اپنی رحمت سے مہربانی فرما اور حضور کی امت کی عزت و غلبے کا فیصلہ فرما دے. اللہ اکبر. کہتے بھی ایک آدمی بیمار ہے, اللہ ہر بیمار کو شفا دے. دیکھو نا جب سب کے لیے دعا کرتے ہو وہ دعا زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے. اپنے بیمار کے لیے بھی کرو لیکن ساتھ سارے بیماروں کے لیے مانگو. کیوں؟ اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے کہ یہ بندہ ہو کے میرے بندوں کے لیے مانگ رہا ہے تو اس کی بیماری کو ہم ٹھیک کر دیتے ہیں. کہ اللہ کے آگے کیا مشکل. ایک آدمی نے مسجد عائشہ سے عمرہ کیا ہے, یہ میرا چھٹا عمرہ ہے. کسی سے آپ نے پوچھا ہے کہ بتائیں آپ نے چھ کیے ہیں یا پانچ کیے ہیں؟
میرا بھائی یہ غلط بات ہے، کبھی اپنی عبادات کو ظاہر نہ کیا کریں۔ میں جناب روز 10 طواف کرتا ہوں اور میں نے 10 عمرے کی ہم بالکل نہ کہا کریں، یہ ریا بن جاتا ہے اور ساری عبادت کی ہوئی جو ہے وہ باطل ہو جاتی ہے۔ آپ نے کیا ہے بس دعا کرو اللہ قبول فرمائے، آپ نے ایک کیا ہے، آپ نے دو کیے ہیں، آپ نے 10 کیے ہیں، یہ بندے اور اس کے خدا کے درمیان میں ایک راز ہے، اس کو کھولنے کی کیا ضرورت۔ بلا ہاں ایک معاملہ ہوتا ہے جیسے فرض نماز ہے تو وہ چھپ کے نہ پڑھے، وہ مسجد میں پڑھے تاکہ دوسرے کو بھی غیرت اور حیا آئے۔ جیسے زکوٰۃ فرض ہے وہ لوگوں کو دکھا کے بھی دیں کیونکہ وہ تو فرض ہے، ہم نے دینی دینی ہے، لیکن جو نفلی عبادات ہیں، نفلی صدقہ ہے، نفلی خیرات ہے، نفلی طواف ہے، نفلی عبادات، اس کو ظاہر نہ کریں۔ اسی لیے حکم ہے نا کہ تہجد رات میں پڑھو، گھر میں پڑھو، آخر رات میں پڑھو، افضل ہے کہ کوئی اللہ کے سوا دیکھنے والا نہیں۔ بہرحال کہتا ہے جی میں نے عمرہ کیا، صفا مروہ دوڑا، میں نے بال نہیں کٹائے، سو گیا، اٹھنے کے بعد بال کٹائے، کوئی حرج نہیں۔ میں مدینہ منورہ گیا اور واپسی پہ میں نے عمرہ نہیں کیا۔ میرا بھائی دیکھیں بات سنیں کہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تو مسئلے میں بڑے سخت ہیں، وہ تو فرماتے ہیں کہ ہر حال میں یا تو واپس ہی جاؤ مدینہ منورہ اور جا کے عمرہ کرو، ورنہ تمہیں اگر مسجد عائشہ سے عمرہ کرو گے تو عمرہ بھی کرنا ہوگا اور دم بھی دینی ہوگی کہ میقات سے تم بغیر احرام کے گزر گئے۔ البتہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مدینے سے آنے والے کو دیکھو اس کی نیت کیا تھی، اگر اس کی نیت کاروبار ہے، کسی دوست کو ملنے گیا، کسی بیمار کے لیے گیا، عادت کے لیے گیا، تو اس نے عمرہ نہیں کیا تو وہ فرماتے ہیں ثواب سے تو محروم ہو گیا کہ میقات کا عمرہ نہ ملا، لیکن دم نہیں پڑے کہ اس کی نیت عمرے کی نہیں تھی۔ اگر عمرے کی نیت ہو اور پھر میقات سے احرام نہ باندھے تو پھر تو سب کے نزدیک دم ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اس مسئلے میں بڑے سخت ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر پھر ہماری منشے پہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ ہماری نیت ہو تو احرام باندھنے، نہ ہو تو نہ باندھیں، تو پھر میقات بنانے کی ضرورت کیا ہے، پھر خامخواہ علامات لگانے کی ضرورت کیا تھی۔ حضور نے تو پابندی فرما دی، مکہ خمس مواقیت، پانچ جگہ معین کر دی کہ کوئی بندہ یہاں سے بغیر احرام کے تجاوز نہ کرے۔ دوسرا ان کی دلیل یہ ہے کہ کیا حضور رحمت دو عالم نے کبھی میقات سے بغیر احرام کے آپ آئے ہیں مکہ؟ صرف ایک دفعہ جب فتح مکہ کا موقع تھا، وہ اللہ نے نبی کو اجازت دی تھی، جنگ کرنے کی بھی اجازت دی تھی اور بغیر احرام کے داخل ہونے کی بھی اجازت دی تھی۔ کہتا جی کہ ایک آدمی جو ہے وہ کہتا پتہ نہیں کیا جگہ لکھا ہے آپ نے، بہرحال جو بھی ہے ٹرک ڈرائیور ہے، اس کے لیے ضروری نہیں ہوتا، کسی امام کے نزدیک بھی نہیں، کیونکہ وہ تو روز میقات گزر رہا ہے، آ رہا ہے، جا رہا ہے، روز عمرہ کون کر سکتا ہے۔ جیسے ایک آدمی ٹیکسی ڈرائیور روزانہ طائف جاتا ہے، اب طائف بھی تو میقات ہے، تو اب روزانہ وہ کیسے عمرہ کر سکتا ہے؟ ایسے لوگوں کے لیے تمام ائمہ کے نزدیک اجازت ہے۔ سے مدینہ تک بڑے بڑے پہاڑ ہیں، ان کو شکاری پتہ نہیں جانو حلال پتہ سر، بہرحال حد حرم کے علاوہ تو شکار حلال ہے، بس اگر حد حرم نہیں ہے تو شکار حلال ہے، اگر آپ احرام میں نہیں ہیں تو شکار حلال ہے۔ میرا بیٹا حافظ قرآن ہے اور عالم بنانا چاہتا ہوں، میرا بھائی اس کو اپنے ملک میں پڑھاؤ، وہاں جب انشاءاللہ وہ پڑھ جائے پھر اس کو مدینہ اسلامی یونیورسٹی میں بھیجوانے کی کوشش کریں، ابھی بچہ ہے، ابھی اس کو وہاں پڑھنے دیں، یہ نہ ہو کہ وہ مستقبل بھی ضائع ہو جائے اور یہ لیں گے نہیں، چھوٹے بچے کو کیسے قبول کریں گے۔ تو اس کا علم خراب نہ کرو، اس کو پڑھنے دو، آپ کے ملک میں بھی اچھے اچھے مدرسے موجود ہیں۔ کہتے جی کہ بریلوی اور دیوبندی میں کیا فرق ہے، ایک چائے پیتے ہیں ایک حلوہ کھاتے ہیں۔
और कोई फर्क नहीं। अब तो समझ आ जाएगा ना सर, जहाँ हलवे की देखें देखो, हुजरा मुजरा देखो समझ लो, जहाँ नमाज देखो, कुरान देखो, हदीस देखो समझ लो। जी जी, बड़ा आसान मसला है, कोई मुश्किल तो है नहीं। जिनको मस्जिदें मिली, मदरसे मिले, उन्होंने वहाँ कुरान और हदीस के इदारे खोले, मदरसे खोले, और रात दिन वहाँ काल अल्लाह व काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वर्द हो रहा है। और जिनको ये मौके मिले तो उन्होंने उर्स शरीफ और ग्यारहवीं शरीफ और जनाब बतूल शरीफ और तवीर शरीफ और फला शरीफ और मुजरा शरीफ और कवाली शरीफ खुद समझ लो। इसमें कोई झगड़े की बात ही नहीं, ये तो अल्लाह ने आपको भी अकल दिया है, आप फैसला कर सकते हैं। हजूर कुरान पहुंचाने आए थे या कवाले पहुंचाने आए थे? ना, हजूर को अल्लाह ने कुरान दिया है या गाने वाले भेजे साहब? तो आज जो कुरान के वारिस हैं वो नबी के वारिस हैं, जो कवालों के वारिस हैं वो खुद समझ लें कि वो हलवाई हैं और ये फिदाई हैं। अगर औरत को अय्याम हैज हैं, वो हरम शरीफ के बाहर मैदान में बैठ सकती है, बैठ सकती है, वहां से सामने भी बैठ सकती है, काबा देखती रहे और अल्लाह अल्लाह करती रहे, अपने वजीफे पढ़ती रहे, कुरान न पढ़े। कहते जी के अब्दुल मजीद साहब और खालिद समरो साहब और वकील साहब, इनमें से बड़ा आलिम कौन है? वो दोनों बड़े आलिम है, मैं तो तालिब हूं। मैं तो आलिम हूं नहीं, तो बड़े का फैसला तो तब हो, पहले मैं आलिम तो बनू ना। मैं तो अभी आलिमों के सफ में भी नहीं आया, वो बड़े लोग हैं, आलिम हैं, बुजुर्ग हैं। उन दो में कौन ज्यादा पढ़ा है वो अल्लाह जानता है, मैं नहीं जानता। जुमा नमाज कजा हो जाए, कजा काफ लकीर वाले से नहीं होती, काफ दो नुक्ते वाले से होती है, कजा होती है, कजा नहीं होती। अच्छा, बहरहाल जुमा में आप नहीं पहुंचे तो आप जुहर पढ़ेंगे, जुमा इमाम के साथ मिलेगा तो पढ़ेंगे, आप पहुंचे मस्जिद में इमाम ने सलाम फेर दिया, खलास, अब आप जुहर पढ़ेंगे। तालिब हो के भी अल्हम्दुलिल्लाह नहीं कहता तो क्या करेगा? कोई इलाज है हमारे पास? इसी ने मैंने कहा था ना कि हमारे तो जिंदा नहीं सुनते तो मुर्दों के बदले पूछ रहे हैं। कहता जी कि मेरी तबीयत खराब हो गई, दूसरे दिन बारिश हो गई, मीना में मैंने दो रातें नहीं गुजारी, दोनों रातें मैंने खेमे में गुजारी, और मेरे खेमे जो थे वो हद्दे मुजर, कोई दम नहीं, कुछ नहीं, मजबूर थे आप। आप एहराम बांध के आ रहे थे, रास्ते में ड्राइवर ने कहा कि चौकी पे रोक लेंगे, आप कमीज पहन लें, कपड़े पहन लें, हमने पहन लिए, लेकिन चौकी गुजरने के बाद आपने फिर एहराम की हालत में आ गए तो कोई जुर्माना नहीं। मेरे एक दोस्त ने अपनी बीवी को तीन तलाक दे दी हैं, चलो काम पक्का हो गया, खलास। मेरे पास बकरी थी, मैंने कहा अगर इसके नर बच्चे पैदा होंगे तो सदका दूंगा, लेकिन वो बच्चे जो हैं बच्चे घर में इस्तेमाल कर लिए तो उसकी कीमत सदका कर दो, कोई मसला नहीं। क्या कीमत थी? उतने पैसे खैरात कर दो। अगर किसी कंपनी का किसी इदारे के साथ ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि आपने फलां चीजें इतनी मिकदार में देनी हैं, वो इस मिकदार में न दे रहे हों तो कंपनी के मुलाजिमों का क्या कसूर है? उनका कसूर है जी, उनने कॉन्ट्रैक्ट किया है, मुलाजिम तो बेचारा पाबंद है, नौकर है, मुलाजिम का कोई कसूर नहीं।
کہتا جی کہ ایک آدمی نماز مغرب ادا کر کے واپس آیا، دکان پہ بیٹھا تھا کہ باوضو بیچارہ، کسی نے اس کو گولی مار کے ہلاک کر دیا، دہشت گرد نے، انا للہ و انا، تو بہرحال امام نے اس کا غسل نہیں کرایا اور نماز جنازہ پڑھ دی، کوئی حرج نہیں، تب بھی کوئی حرج نہیں، کوئی مسئلہ نہیں، انہوں نے سمجھا شہید ہے بیچارہ، وہ مظلوم ہے اور بلا وجہ اس کو مارا گیا. جمعہ کی تینوں اذانوں کا جواب دینا چاہیے، ہاں بالکل دینا چاہیے. اگر خطبے کے دوران میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آ جائے تو دل میں صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن زبان نہ ہلائیں، خاموش بیٹھے رہیں، کیونکہ جمعہ کے خطبے میں حکم ہے کہ سنو اور بالکل امر بالمعروف بھی نہ کرو اور دوسرے کو بھی نہ روکو کہ بھائی کیوں شور کر رہے ہو، اور میں اس کو بھی نہ روکو ورنہ تیرا ثواب بھی ضائع ہو جائے. اگر عورت نے جرابیں پہن کے عمرہ کر لیا، بہرحال اگر وہ پورے عمرے میں پہنی رہی تو بہتر ہے، اللہ پیسے دے دم ادا کر دے. اگر مقامی امام ہے اور ہم مسافر ہیں تو ہم اس کے پیچھے نماز پوری پڑھیں گے، یہ نہیں ہے کہ ہم دو رکعت میں سلام پھیر دیں باقی دو رکعت امام صاحب پڑھتے رہیں، نہیں، ہمیں چار پڑھنی ہوگی چونکہ اب ہم امام کے پیچھے آ گئے ہیں. یہی تو امام ابو حنیفہ کہتا ہے کہ بابا امام کے ہم تابع ہیں، اس کا پڑھنا بھی پڑھنا ہے، اس نے چار پڑھنی، ہم مسافر ہیں ہم بھی چار پڑھیں. فجر کی اذان کے بعد کوئی نوافل نہ پڑھیں، سنت یہ ہے کہ حضور میرے محبوب، محبوب دو عالم، رحمت دو جہاں، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی اذان ہو جاتی تھی تو صرف دو رکعت سنت پڑھتے، دو رکعت سنت پڑھ کے پھر فجر کی نماز پڑھتے تھے، افضل اولا یہی. عصر کی فرض نماز کے بعد تحیت الوضو یا تحیت المسجد، تحیت المسجد تو داخل ہوتے وقت ہوتی ہے، نماز کے بعد تھوڑی ہوتی ہے، نماز کے بعد کچھ نہ پڑھیں. حیض کی حالت میں عورت مسجد الحرام میں بالکل داخل نہیں ہو سکتی. ایک آدمی اپنے والدین کے لیے حج کرے، عمرہ کرے، بالکل جائز ہے. نماز عصر کے بعد اگر ہم نے طواف کیا اور اس کی دو رکعت جو ہے وہ مغرب کے بعد پڑی، بالکل ٹھیک ہے، دو طواف کر لیں، تین کر لیں، چار کر لیں، بعد میں پڑھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں. کہتے جی کہ کاروبار میں برکت ہو اس کے لیے دعا کریں. ویسے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے، ایک صحابی تھے، وہ فرماتے ہیں کہ حضور نے مجھے بتایا کہ جب تم کاروبار کی جگہ پہ جاؤ، یعنی دکان ہے، یا مثلاً اپنے گھر میں جاتے ہو، کوئی بندہ ہو یا نہ ہو، کہو السلام علیکم، اور ایک دفعہ سورت اخلاص کن ہو، اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. یہ بڑا آسان ہے، دکان کھولو، اندر جاؤ، السلام علیکم ایک دفعہ سورت پڑھ لو، گھر جاؤ، السلام علیکم، کوئی بندہ ہو یا نہ ہو. تو صحابی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ نے میرے کاروبار میں اتنی برکت دے دی کہ میں مٹی کو بھی ہاتھ لگاتا سونا بن جاتا. میری بیوی اور میں بیمار ہیں، اللہ سے دعا ہے، اللہ پاک سب بیماروں پہ رحم فرما. اللہم اشفنا واشفی مرضانا ومرضى المسلمین، اللہم اشفنا واشفی مرضانا ومرضى المسلمین. ہم نے سوموار کو عمرہ کیا تھا، سر مڈا دیا، پھر جمعرات کو ہم نے عمرہ کیا لیکن سر نہیں مڈایا، احرام کھول دیا. اب سر مڈائیں اور ایک بکری دم بھی ادا کریں. جتنے دفعہ عمرہ کرو گے سر مڈانا پڑے گا، بال ہوں یا نہ ہوں، یہ تھوڑا ہے، یہ جو پہلے مڈا چکے اب کیا ضرورت ہے، تو پھر دوبارہ عمرے کی کیا ضرورت ہے، وہی پہلے والا کافی ہے. سلیمان علیہ السلام کی کیا 100 بیویاں تھیں؟ صحیح ہے، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ نہیں، آپ کو تکلیف کیا ہے؟
پہلے مجھے یہ بتاؤ نا کہ مجھے یہ تکلیف ہے. تو قرآن میں ہے, حضرت سلیمان کی 100 بیویاں تھی, ٹھیک ہے. اللہ اپنے انبیاء کو اتنی طاقت بھی عطا فرماتے ہیں. اللہ ہر مومن کو قیامت میں اپنی بیوی کے علاوہ 70 حوریں بھی تو عطا فرمائیں گے. لیکن ایسی باتیں مسئلے نہیں ہوتے. اگر دل میں ذرا بھی پیغمبر کی توہین کا خیال آ گیا نا تو ایمان ختم ہو جائے گا. بڑا خیال رکھا کرو. اگر شناختی کارڈ جیب میں ہے, اس پہ فوٹو لگا ہے, مجبوری ہے, کوئی حرج نہیں. جب ہم نماز پڑھیں حرم شریف کے اندر تو ہماری نظر جو ہے وہ کعبے پہ ہو, نہیں سجدے کی جگہ پہ. کیونکہ نماز جو ہے یہ بندگی ہے, تذلل ہے, عاجزی ہے, تضرع ہے. اس میں جتنی عاجزی ہوگی اتنی ہی زیادہ اجر اور ثواب ہوگا. اگر شیعہ سنی کی شادی کی جائے نہ کریں, کیونکہ بعد میں جھگڑے ہوں گے, بہتر ہے کہ کریں ہی نہیں. کہتا جی کہ حرم شریف میں مجبوراً نمازیوں کے آگے گزرنا پڑتا ہے. بالکل نہیں, کوئی مجبوری نہیں. کیا مجبوری ہے؟ آپ کو حکم آتا ہے کہ گزرو, 10 منٹ بیٹھ جاؤ, ہر کوئی چلا جائے گا, کہیں نہیں گزرنا پڑے گا. صرف 10 منٹ صبر کر لو, پھر راستے بن جائیں گے, کسی کے آگے نہیں گزریں. یہ تو بہانے ہیں جی, گزرنا پڑتا ہے. کیوں جلدی بھاگنا ہے پھر گزرنا ہے. طواف کعبہ اور استلام کا انشاءاللہ لوگ طواف کر رہے ہیں, دیکھ لو یہی طریقہ ہے. عصر کے بعد طواف کرتا ہوں, مغرب کے بعد درس میں بیٹھ جاتا ہوں, بعد میں جتنے طواف کیے 2-2 رکعت پڑھتا ہوں, ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں. دوسرے دن بھی پڑھو تو جائز ہے, کوئی مسئلہ نہیں. نماز کی صف بنانے کے لیے پاؤں کی ایڑی بھی لائیں یا پنجا بھی لائیں, مانا ہے برابر ہو صف. یہ مانا نہیں ہوتا جیسے بعض بھائی بیچارے کوشش کرتے ہیں کہ مل جائے, اچھی بات ہے, ہم اعتراض نہیں کرتے, لیکن مانا یہ ہوتا ہے کہ صفیں برابر. دیکھو نا, ایک آدمی کا پاؤں لمبا ہے, ایک چھوٹا, تو کیسے ملاؤ گے؟ قدرتی بات. اچھا, کندھے سے کندھا ملاؤ. ایک آدمی کا قد 6 فٹ ہے, دوسرے کا 2 فٹ ہے, کیسے کندھا ملائے گی؟ تو مانا سمجھو حدیث کا خدا کے لیے, کہ مانا یہ ہے کہ صفیں سیدھی, جیسے ملائکہ صفیں بناتے ہیں, ٹیڑھا پن نہ ہو, کجی نہ ہو, درمیان میں فاصلہ نہ ہو. ہم نے عمرہ کیا, صفا مروہ دوڑنے کے بعد ہم نے ٹک لگایا, تھوڑے تھوڑے بال کاٹے تو دم پڑ گئی. بال بھی کٹوائیں اور ایک بکری دم بھی ادا کریں. میرا بھائی, افضل یہ ہوتا ہے کہ پورے سر پہ اس طرح پھروایا جائے. اگر کوئی آدمی پورے سر پہ حلق نہ کرا سکے تو پھر جتنے بال ہیں ان بالوں کا 1/4 حصہ کٹ جائے. کیا بانا, مثلا اتنے بال ہیں تو اتنے بال سارے سر کے کٹ جائیں. یہ نہیں کہ ٹک ادھر سے لگا لو یا ٹک ادھر سے لگا لو. یہ صرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک جائز ہے. ان کے نزدیک بھی مسئلہ یہ ہے کہ اگر ایسا کرے گا تو دم سے بچ جائے گا. یہ نہیں کہ ایسا کرے, وہ بھی فرماتے ہیں کہ اس طرح پھروائے, سارے بال کٹوائے. لیکن وہ کہتے ہیں اگر کسی نے تھوڑے بال کٹوا لیے تو اس پہ دم نہیں پڑے گی, کہ چلو مقصرین میں شامل تو ہو گیا ہے نا. میں ریاض سے اپنے کام ہی ڈپٹی کے لیے آیا تھا, عمرہ نہیں کیا. بہرحال ڈپٹی پہ آنے والے, کام پہ آنے والوں کے لیے گنجائش ہے, انشاءاللہ دم نہیں پڑے گی. لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب اللہ نے موقع دیا ہے, ڈپٹی کے لیے آ رہے ہو, آ بھی رہے ہو, تو احرام باندھ کے عمرے کرنے میں کیا تکلیف ہے؟ اللہ آپ کو مفت میں عمرہ دے رہے ہیں. اب آپ دیکھیں نا, ہمارے کتنے حاجی بھائی آ رہے ہیں عمرے والے, کو 50,000, کو 60,000, کو 40,000, کو کتنا بھر کے آ رہے ہیں. اور تم ریاض سے آ رہے ہو, اپنے کام کے لیے بھی آ رہے ہو, آگے کرنا کیا ہے؟ 1 گھنٹہ بھی نہیں لگے گا. طواف کرنا ہے, صفا مروہ دوڑا, حلق کیا اور کپڑے پہن لیے, اتنی سی بات ہے. اور تمہیں میقات کا عمرہ مل جاتا,
کیونکہ ریاض سے آتے ہوئے آپ طائف سے گزرتے اور طائف جو ہے وہ میقات ہے، اس کے عمرے کا ثواب یا جیسے مدینہ منورہ سے عمرہ کریں یا جیسے آپ اپنے ملک سے عمرہ کریں تو برابر ثواب ہے۔ تو جب اللہ آپ کو اتنا بڑا ثواب، اتنا بڑا موقع بغیر کسی محنت کے دے رہے ہیں تو اللہ کا شکر کیا کرو اور کوشش کیا کرو کہ اللہ جتنے دفعہ بھی ہم مدینہ جائیں، جتنے دفعہ بھی ہم طائف جائیں، کہ ہماری حاضری بھی ہو جائے اور عمرہ بھی نصیب ہو جائے، اور اس سے زیادہ کیا چاہیے ہمیں۔ واللہ اعلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلحنا وأصلح بنا وأصلح أولادنا وأولاد المسلمين، أصلح شبابنا وشباب المسلمين، أصلح بناتنا وبنات المسلمين، أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، أصلح ذرياتنا وذريات المسلمين، أصلح لنا شأننا كلها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين قط ولا أقل من ذلك. یا اللہ عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما، یا اللہ مسجد اقصا، فلسطین، کشمیر، ہر جگہ ہر مقام پہ مسلمانوں کی قدم قدم پہ نصرت فرما، یا اللہ ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما، یا اللہ اسلامی ملکوں میں امن و امان قائم فرما، یا اللہ اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، یا اللہ ہم سب کی سب ظاہری باطنی بیماریاں پریشانیاں اپنی رحمت سے دور فرما، یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا بغیر مانگے عطا فرما، یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کی فضا پیدا فرما، یا اللہ بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، جن کی اولاد ہے ان کو صالح بنا، جن کے گھروں میں بچیاں ہیں ان کے رشتے آسان فرما، یا اللہ ان کا مستقبل روشن فرما، پریشانیاں دور فرما، یا اللہ بے حیاؤں کو حیا عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما، قرض داروں کے قرض عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا ظلمنا انفسنا ان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم۔